تکلیف نہیں ہو، مگر تکلیف نہیں ہو، وطنی نقصان نہیں ہو، حکمت من قوما ہو بے بٹیا، لیکن اڑ قام قام بٹرا بڑوزے ہا حکمت یم تکلیف کے اس طلب نہیں بورزان کہ تو سائیں باغ منے مت تلا بات دتا تجویز دشت سوال میں مجھے یہ کہ چیزوں گناگار کرن واللہ دشو اکل چھو کال تو کن حل نہیں نکان از بجلیا اگر مقام کے تو دو آر بیت کی کی ہون پور کوستا ہی بیزت کران دے کہ ایج من بیت میں زیاد سن آتا کہ حقوق تو بے کھلا کھلا بنا بے زیاد مانی دے بیتے سر اڈر کری چھو تو شیئے کرا کر گا بے مطالبہ ہم بیت سے اگر مقام آئے کر آتے ہیں مطالبہ شنیات سے سر کر آتے ہیں مطالبہ سے انزائیں کرا کر ما معذرت کران شخص امیر مقام آئے وزیر آزمہ کی دوس بیس تھے آزم ہوئے بسر زمین ہے میں نے آر بیس تھے آزم یہ ہوئی تھے نہیں کمیٹی والا چکا ہے حبیباللہ طرفن کمیٹی تھوما امی کرا کے منع کے من لو ٹھیک تھے نا مت ہر مارتے کو میں بال دے چل گئے عید تو مفاد من ہولو تم کی میٹی تو کو ما مفاد من نی ہولو مت سر نقبلان نہیں مت قبلان نہیں سر تو علاقہ مفا فائدہ من ہو کو ما مفاد من ہولو تم کی میٹی تو نہیں کہ شدن کر من مت نی قبلان نگے وطن عزیز نگے تنقام عزیز نگے ایک تو عزیز نہیں تو والله لازم ندير وطن ہے نہالی کی حال کہ زاسڑ کو وے نہالی زے پن ہو وے نہالی زان زے بجلی بول تھی سو بد نظمی کہ اللہ تعالی سکان حکومت مظلوم کی سن بال نہیں منائی چن مار دیتا ہے منمانی کر پر بیٹھے ڈی سی کے بھائی منان چار نوکری مگے دے سو نوکری اسی دے اونا منان ساتا مفاد نہیں تھو اچھا زے خط ون بس کر یار گریٹ تلی بجتے آرمی والا ہوں بھیٹے لال شیم ہولا گواد تھے جو سسٹہ نیر تھے گن جزا نقصان نہیں آتی آج خون بھی نقصان دش مارچ بجی می جیل من تھے اسی من تھو بیستی من تھو گرمی نیری سو گرمی پر نیری بس گرمی گرمی پوچھ مخلو کی پشائی چھ زومی واللہ میں ثابت دیر جو دائی بس کی وقت واللہ ازا وطن برباد وطن برباد تو یا دو مار گئی چھ زندگی من حضو کرا کن اچھ بات کی من تھی لیکن آج وطن تکو میں بالی تھی وطن تکو میں بالی تھی کیوں کی زور ڈی سے اگر لٹھو من تھی جگہ نوگری تھی پر اوکن دیتے منگی نہیں دیتے ڈیو کرا لکھو من کالجا گیرا کرا لکھو من دیتے کہ نوکری پر اوکن دیتے شاید بھائی کچھ زوز میں آتا کرا ہر جرگا منی میں جوئی ہر جرگا منی ممنا نوار نہیں ہوئے نہیں ہوئے ممنا شاید جولی میں دیتے بس کری بس کری شاید جولی میں دیتے آپ کی حد مارتے